بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزے کا حق۔ روزے کا حق تم پر یہ ہے کہ تم یہ جانو کہ یہ ایک ایسا پردہ ہے جو خدا نے تمہارے کان، تمہاری زبان، تمہاری آنکھوں اور تمہاری شرمگاہ پر ڈالا ہے، تاکہ اس کے ذریعے سے تم کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھ سکے۔ اور اگر تم نے روزہ چھوڑ دیا تو سمجھ لو کہ تم نے خود اپنے ہاتھوں سے اس قیمتی پردے کو چاک کر دیا ہے۔